बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। दोस्तों, बिलाखिर वही हुआ जिसका डर था और वही हुआ जिसका खदशा जाहिर किया जा रहा था। नून लीग के अंदर से एक अहम तरीन जरिए ने इस बात का इंकशाफ किया है कि मरियम नवाज के पास अपने चाचू शहबाज शरीफ की भी एक खुफिया वीडियो मौजूद है, जो वीडियो रिलीज करने के हवाले से धमकी भी दी गई है और शहबाज शरीफ ने इस वीडियो को रुकवाने के लिए जराए के मुताबिक नवाज शरीफ से राब्ता कर लिया है। क्या कोई शख्स, क्या कोई खानदान, क्या कोई सियासी जमात इक़्तिदार के लिए इस हद तक गिर सकती है? जी बिल्कुल, शरीफ खानदान, मुस्लिम लीग नवाज, मुस्लिम लीग नहीं कहना चाहिए बल्कि नवाज लीग और इस सियासी माफिया खानदान ने तमाम तर हदें पार कर दी हैं इक़्तिदार के लिए। माजी के अंदर हम ये देखते रहे हैं कि बादशाह जो है वो अपनी औलादों को, अपने चचों को, अपने दीगर रिश्तेदारों को, दीगर लोगों को जो है वो भाइयों को मरवा दिया करते थे इक़्तिदार के लिए। हाल ही में कुछ भारतीय फिल्मों के अंदर भी हमें इस किस्म की जो चीज़ें हैं वो देखने में मिली कि किस तरह से इक़्तिदार की खातिर, किस तरह से पैसे की खातिर जो है वो रिश्तों की कुर्बानी दे दी जाती है। तो शरीफ माफिया ने बिल्कुल इसी किस्म का सबूत जो है वो दे दिया है और माजी में इस हवाले से कुछ लोग ये दावा करते हुए भी नजर आए जब जो है वो शरीफ माफिया की जानिब से, नवाज शरीफ की जानिब से, मरियम नवाज की जानिब से इस किस्म के दावे किए गए कि उनके पास लोगों की अहम तरीन खुफिया वीडियोज़, उनकी निजी महफिलों की खुफिया वीडियोज़ उनके पास मौजूद हैं। तो उस वक्त भी बाज़ लोगों ने शायद, यार दोस्तों ने शायद ज़ेब दास्तान के लिए इस बात का जिक्र किया था कि नवाज लीग के पास उनके अपने पार्टी रहनुमाओं को ब्लैकमेल करने के लिए उनकी वीडियोस भी मौजूद हैं। अब यह दावा किया जा रहा है नवाज लीग के अंदर बाज़ ज़राए की जानिब से कि मरियम नवाज के पास अपने चाचू शहबाज शरीफ की भी कोई वीडियो मौजूद है। आगे चलकर इसकी तफसीलात हम जो है वो आपके सामने रखते हैं कि इतलात इस हवाले से क्या आ रही हैं। लेकिन अगर माजी के ऊपर जो है वो नज़र रखें नवाज लीग के हवाले से, तो 90 की दहाई के अंदर जब इस सियासी जमात ने इक़्तिदार हासिल किया तो इक़्तिदार हासिल जो करने के लिए जो तरीका इस्तेमाल किया वो भी इसी किस्म का एक घटिया तरीका था कि अपने सियासी मुखालफिन, ख़ास तौर पे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो और मोहतरमा नुसरत भुट्टो की फैब्रिकेटेड तस्वीरें, जाली तस्वीरें और पोस्टर्स उनके इन्होंने बनवाए और फिर जहाज़ों के ज़रिए उन्होंने फेंके इलेक्शन से पहले, और इलेक्शन इस किस्म के घटिया तरीके से जीतने की कोशिश की अपने मुखालफिन के खिलाफ घटिया प्रोपेगेंडा करके। उसके बाद फिर इमरान खान जब सियासत में आए तो उन्होंने इमरान खान की जो साबका बीवी थी, पहली बीवी उनकी जुमैमा खान, उनके खिलाफ भी उन्होंने घटिया किस्म की कंपेन जो है वो चलाई, उनके ऊपर उन्होंने केसेस तक बनवाए। और फिर 90 की दहाई के अंदर मुख्तलिफ इदारों में जो उन्होंने सरमायाकारी की, चाहे वो पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट हो, चाहे वो पाकिस्तानी अदलिया हो, ब्यूरोक्रेसी हो या मीडिया हो, वहाँ पर भी उन्होंने इसी किस्म के हरबे जो है वो इस्तेमाल किए। ख़ास तौर पर जजेस के हवाले से उनकी ऑडियो और वीडियो लीक्स जो हैं वो नवाज लीग की सामने आती रही कि किस तरह से उनको जो है ये काबू में करते रहे। अपनी किसी गुज़श्ता वीडियो में मैं आपके सामने ये बात भी रख चुका हूं कि किस तरह 90 की दहाई के अंदर नवाज शरीफ ने इसराइल से एक सिस्टम जो है वो मंगा रखा था, जिसके ज़रिए वो लोगों की खुफिया गुफ्तगू सुना करते थे, चाहे वो पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के लोग हों, चाहे वो पाकिस्तानी अदलिया हो, ब्यूरोक्रेसी हो, मीडिया हो, उनके फ़ोन वो टेप्स किया करते थे और उसके बाद फिर उनको उन ऑडियोज़ के ज़रिए ब्लैकमेल किया करते थे। उसके बाद जब जदीद टेक्नोलॉजी आगे बढ़ी तो फिर उन्होंने ऑडियो के साथ साथ वीडियो का धंधा भी करना शुरू कर दिया। और आपको याद होगा कि जज अरशद मलिक के हवाले से भी वो कुछ वीडियो सामने लेकर आए और कुछ वीडियो सामने लाने का उन्होंने दावा किया था। और इसी तरह से बाद में राना शमीम का झूठा बयान अल्फी सामने लेकर आए और अब से चंद दिन कबल जो है वो साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार के हवाले से एक जाली और फैब्रिकेटेड ऑडियो भी सामने लेकर आए। लेकिन अभी फ़िलहाल जो कज़िया है वो जनाब मामला ये है कि शहबाज शरीफ और मरियम नवाज के दरमियान पार्टी सदारत के लिए जो इख्तलाफात हैं वो शिद्दत इख्तियार कर गए हैं। और ये भी इतलात चंद अरसे पहले आई थी कि शहबाज शरीफ की जानिब से पार्टी की जो सदारत है वो छोड़ने की धमकी भी दे दी गई थी। लेकिन फिर कुछ अरसे के लिए मरियम नवाज को बैक फुट पे कर दिया गया था और शहबाज शरीफ को फ्रंट फुट पर लाया गया था। जब नवाज शरीफ से गिला किया था शहबाज शरीफ ने, कहा था नवाज शरीफ ने कि बिल्कुल आप अपनी सी कोशिश कर लें इस्टेब्लिशमेंट से ताल्लुकात बेहतर बनाने की। लेकिन जब शहबाज शरीफ को इसमें कामयाबी हासिल नहीं हुई तो उसके बाद मरियम नवाज को एक मरतबा फिर जो है वो आगे कर दिया गया और शहबाज शरीफ को वापस जो है वो पीछे जाने पर मजबूर कर दिया गया। इस दौरान मरियम नवाज ने खुद भी पार्टी
اختلافات کے حوالے سے جو ہے وہ اعتراف کیا تھا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ مریم نواز نے یہ کہا تھا کہ پارٹی کے اندر مختلف نظریات ہوتے ہیں اور میری اور حمزہ کی سوچ مختلف ہو سکتی ہے، طریقہ کار بھی مختلف ہو سکتا ہے، اور پھر انہوں نے شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے لیے کہا تھا کہ وہ ان کے لیے دعا گو ہیں۔ اس سے پہلے خواجہ آصف نے بھی جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف کی موجودگی میں اختلافات کا جو ہے وہ اعتراف کیا تھا، اور انہوں نے کہا تھا کہ اختلافات اگر ختم نہ کیے تو پھر وہ کامیاب نہیں ہوں گے۔ پھر اس کے بعد یہ معاملہ کچھ عرصے کے لیے دب گیا جب دونوں طرف کے گروپس نے جلسے جو ہے وہ شروع کیے پارٹی کے، تو جہاں مریم موجود ہوتی تھی وہاں شہباز شریف اور حمزہ شہباز نہیں ہوتے تھے، جہاں شہباز اور حمزہ موجود ہوتے تھے وہاں مریم موجود نہیں ہوتی تھیں، اور پی ڈی ایم کی صفوں کے اندر بھی یہ بات جو ہے وہ محسوس کی گئی تھی۔ اب واضح طور پر ڈیفرنٹ پارٹی لائن اپناتے ہوئے مریم نواز نے جب ایک مرتبہ پھر پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف، پاکستانی عدلیہ کے خلاف اپنی توپوں کا رخ کیا ہے، اور اس دوران حمزہ شہباز اور شہباز شریف بعض معاملات کے اوپر خاموشی اختیار کرتے ہوئے جب نظر آ رہے ہیں، تو مریم نواز کے قریبی انتہائی اہم ترین لوگوں نے جو ہے وہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز شریف کے قریب انتہائی اہم ترین لوگوں کو اس بات کا طعنہ دیا ہے، انہیں یہ کہا ہے کہ آپ جو ہے وہ کھل کر اس حوالے سے بات نہیں کر رہے، لیکن سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ آپ کی بھی کچھ خفیہ اور اہم ترین ویڈیوز جو ہیں وہ مریم نواز کے پاس موجود ہیں، جو کسی اہم ترین موقع کے اوپر جو ہے وہ سامنے بھی آ سکتی ہیں، اور ضروری نہیں کہ یہ ویڈیو مریم نواز ہی جاری کریں یا نواز لیگ ہی جاری کرے، یہ ویڈیو ان لوگوں تک پہنچائی جا سکتی ہے جو ویڈیو جو ہے وہ مریم نواز کے علاوہ بھی جاری کرتے ہیں، اور شہباز شریف کو بیک فٹ پر جو ہے وہ جس طرح سے شہباز شریف اس سارے معاملے میں بیک فٹ کے اوپر ہیں، ان کو جو ہے وہ کسی نئے نظریے کے اوپر جو ہے وہ لانے کے لیے اس قسم کی جو ویڈیوز ہیں وہ ریلیز کی جا سکتی ہیں۔ یہ ایک اہم ترین معاملہ ہے، کیونکہ شہباز شریف کے حوالے سے عام طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ وہ ایک دل پھینک قسم کے آدمی ہیں، اور انہوں نے کئی خفیہ شادیاں بھی ماضی میں کر رکھی تھی، جس کی کچھ تفصیلات بھی ان دنوں سوشل میڈیاز کے اوپر آ رہی ہیں، اور لوگ یہ اندازہ لگاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ شہباز شریف کی یہ جو خفیہ ویڈیوز موجود ہیں یہ کس حوالے سے ہو سکتی ہیں، کیونکہ جو تفصیلات سوشل میڈیا کے اوپر گردش کر رہی ہیں وہ کچھ یوں ہیں کہ پہلی بیوی تو نصرت شہباز ہیں، شہباز شریف کی، حمزہ شہباز کی والدہ، پھر دوسری بیوی سابق آفیسر جو تھے طارق کھوسہ کی بہن نرگس کھوسہ، ان سے خفیہ شادی کے حوالے سے لوگ دعویٰ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، پھر تیسری بیوی عالیہ ہنی سے خفیہ شادی، جس سے بعض لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کی ایک بیٹی خدیجہ شہباز ہے، اور عالیہ ہنی کے نام پر ہنی پل بھی لاہور میں بنایا گیا ہے، اس حوالے سے ایک ویڈیو ہم آپ کے سامنے رکھ چکے ہیں۔ پھر چوتھی بیوی تہمینہ دورانی، سابق گورنر پنجاب غلام مصطفیٰ کھر کی سابقہ بیوی، یہ دو شادیاں اناؤنس کر رکھی ہیں شہباز شریف نے، عالیہ ہنی والی اور نصرت شہباز والی، اور اسی طرح سے جو سابق آفیسر طارق کھوسہ کی بہن نرگس کھوسہ والی شادی ہے وہ ان کے اناؤنس نہیں ہے۔ پھر چوتھی بیوی کے حوالے سے، پھر ایک اور ان کی جو بیوی کے حوالے سے جو ہے وہ سابق ڈی پی او کاڑا طارق قریشی کی سابقہ بیوی کلثوم طارق کے متعلق بھی یہ کہا جاتا رہا ہے کہ وہ بھی شہباز شریف کی بیوی ہیں۔ اس طرح سے پہلی بیوی نصرت شہباز، دوسری بیوی جو ہے وہ نرگس کھوسہ، تیسری بیوی ان کی عالیہ ہنی، چوتھی بیوی تہمینہ دورانی، اور پانچویں بیوی کلثوم طارق، اس حوالے سے ذرائع جو ہیں وہ دعویٰ کرتے ہیں، جبکہ شہباز شریف نے صرف 2 شادیاں جو ہیں وہ اناؤنس کر رکھی ہیں۔ اب بعض لوگوں کا یہ کہنا ہے، ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ یہ جو ان کی خفیہ ویڈیو ہے یہ کیا ان کی شادیوں کے متعلق ہو سکتی ہے، ان کی کسی بیوی کی کسی خفیہ آڈیو کے متعلق ہو سکتی ہے، دونوں کی کے درمیان کسی خفیہ گفتگو کے لیے ہو سکتی ہے، جو یہ ظاہر کرے کہ شہباز شریف کی 2 بیویوں کے علاوہ بھی جو ہیں وہ دیگر بیویاں ہیں۔ بہرحال اس قسم کی خبر جو ہے وہ سامنے آنے کے بعد ایک مرتبہ پھر جو ایک چہرہ ہے شریف مافیا کا، جو نواز لیگ کا چہرہ ہے، جو نواز شریف کا چہرہ ہے، جو مریم نواز کا چہرہ ہے، وہ سامنے آ گیا ہے کہ یہ باپ بیٹی اقتدار حاصل کرنے کے لیے، کرسی حاصل کرنے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتے ہیں، اور شہباز شریف اور حمزہ شہباز جو کہ اس تمام تر معاملات کے اوپر بعض دفعہ ایک ڈیفرنٹ لائن اپناتے ہوئے نظر آتے ہیں، خاص طور پہ جب نواز شریف اور مریم نواز جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بات کرتے ہیں، اور کچھ لوگ اس حوالے سے یہ بھی دعویٰ کرتے ہیں، اور ہم بھی اس حوالے سے ماضی میں کئی ویڈیوز کر چکے ہیں کہ ان دونوں بھائیوں کا یہ وتیرہ رہا ہے کہ ایک بھائی جو ہے وہ گردن پکڑنے کی کوشش کرتا ہے، اور جب گردن پکڑنے میں ناکامی ہوتی ہے تو دوسرا بھائی جو ہے وہ پاؤں پڑھ کر جو ہے وہ اپنے معاملات نکالنے کی کوشش کرتا ہے۔ لیکن جب سے یہ معاملات دوسری نسل میں گئے ہیں، اب یہ لوگوں کا کہنا ہے کہ شہباز شریف اور نواز شریف کے درمیان اس قسم کی جو انڈرسٹینڈنگ تھی وہ حمزہ شہباز اور
مریم نواز کے درمیان نہیں ہے، اور خاص طور پر حمزہ شہباز کیونکہ پچھلی صفوں پر ہیں، شہباز شریف کو یہ بات بھی تنگ اور پریشان کرتی ہے کہ نواز شریف کے بعد جو ہے وہ مریم نواز ان کے سارے معاملات دیکھ رہی ہیں، اور شہباز شریف کو بھی اس حوالے سے کسی قسم کی اہمیت جو ہے وہ نہیں دی جا رہی، جس کی وجہ سے پارٹی کے اندر اختلافات پیدا ہوئے، اور شہباز شریف نے بعض اپنے قریبی ذرائع سے یہ بات بھی کی کہ اب وہ یہ سوچ رہے ہیں کہ وہ کوئی ایک مختلف لائن اپنائیں، اور انہوں نے نواز شریف سے رابطہ بھی کیا اور انہوں نے کہا بھی کہ مریم نواز کو پیچھے کیا جائے، لیکن مریم نواز نے اسی دوران اپنے قریبی لوگوں کے ذریعے یہ ایک نیا معاملہ جو ہے وہ چھیڑ دیا، اور یہ ایک نئی چیز سامنے آئی کہ مریم نواز شہباز شریف کے حوالے سے کچھ خفیہ ویڈیوز جو ہیں وہ ریلیز کر سکتی ہیں، خود نہ بھی ریلیز کریں تو ایسے لوگوں کے ذریعے جو ہے وہ ریلیز کروا سکتی ہیں جن کے ذریعے شہباز شریف کو جن ویڈیوز کے بعد شرمندگی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس ویڈیو کے حوالے سے اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔